बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। देखने वाले तमाम लोगों को खुशामदीद। मैं हूँ अंजला ज़शान। नाज़रीन, रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से हैं और रमज़ान का महीना अच्छी तरीके से आप लोग गुजार रहे हैं। नाज़रीन, हमने अपने प्रोग्राम में एक सेगमेंट का आगाज़ किया जो कि नातिया मुकाबला है। इसके थ्रू नेल्सन पेंट्स की तरफ से जो जीतने वाले बच्चे हैं उन्हें बहुत सारे इनामात दिए जा रहे हैं। आज उस मुकाबले का तीसरा राउंड है और हमने ये सोचा कि ये मुकाबला पहले सेगमेंट में ही रखा जाए ताकि बच्चे भी इजीली फ्री हों और बाद में इफ्तार की तैयारियों में लोग मसरूफ़ हो जाते हैं। तो बेहतर है कि पहला सेगमेंट जो है वो नातिया मुकाबले का हो जाए। तो हम चलते हैं अपने नातिया मुकाबले की तरफ, लेकिन पहले आपको इंट्रोड्यूस करवा दूँ आज के हमारे पैनल से। हमें जो ज्वाइन कर रही हैं प्रोफेसर हाफिज़ा अनीसा फ़ातिमा साहिबा और हमारे साथ होंगे अख्तर कुरैशी साहब मौजूद हैं। इसके साथ साथ प्रोफेसर नजमुद्दीन साहब भी हमारे ट्रांसमिशन का हिस्सा है। और जो गेस्ट जो बच्चे आज नात ख्वां हिस्सा ले रहे हैं उनमें शामिल है जी महद रज़ा कादरी साहब, दुआ कासिम है, बिलाल अकबर हैं, ज़िशान अली ज़ियाई साहब हैं, ज़ैनब रशीद साहिबा हैं। और हम कोशिश करेंगे कि बच्चों से जो है वो नात रसूल मकबूल सुने। प्रोफेसर साहिबा जी माशाल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा है और ख़ासकर बड़ी आपकी नात में कैफियत थी, मोहब्बत और कैफियत दोनों शामिल थी। अल्लाह ताला मज़ीद बरकत अता फरमाए। जी अख्तर साहब। जी हाफिज़ मदरुद्दीन का कलाम था और चंद नातों में अच्छी नात ये है उनकी। बेटे ने पढ़ा और देखे उसको पता चल गया कि मैं जरूर दीवार इकट्ठा कहना है। अब अगर होते तो इन्होंने अल्लाह का कहना था जब मैं ना कहता तो आपने ठीक है ना बेटे माशाल्लाह। चलो ठीक माशाल्लाह बहुत अच्छा। अब गलती से बच गए हैं। कैफ कलाम है जी हाफिज़ मदरुद्दीन साहब का। तो बच्चे ने पढ़ा भी बहुत अच्छा, मेहनत की है बच्चे ने, नजर आ रही मेहनत। चलें अब जी अगली नात ख्वां हमारे पास हैं जी ज़िशान अली ज़ियाई साहब। ज़िशान साहब आइए। माशाल्लाह। प्रोफेसर साहिबा माशाल्लाह आपकी आवाज़ में तो बड़ा दम है लेकिन इतना सुर आपका अच्छा नहीं था, कमज़ोर था थोड़ा। मज़ीद इसकी प्रैक्टिस करें। और दूसरा बात के अल्फाज बड़े जल्दी जल्दी आपने अदा किए, यानी उसमें ज़रा ठहराव होना चाहिए, अदब की कैफियत होनी चाहिए। अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए। है लफ्ज़ नहीं है बेटे, करम है। करम माज बालाए बामा गया है, ये सर है करम नहीं है करम ये है इजाफी था थोड़ा। हाँ, प्रोफेसर साहब अल्लाह ठीक है कि वही आवाज़ की बात है कि वो आवाज़ बाज़ जगहों पर महसूस होता है कि जैसे गैर ज़रूरी उतार चढ़ाव जो है हो रहा है, थोड़ा सा है। मेहनत की ज़रूरत है। माशाल्लाह जिस एज में है इनको तो इस वक्त परफेक्ट होना चाहिए था जी। चलें ज़िशान मज़ीद आप मेहनत कीजिए। और ज़ैनब रशीद साहिबा अगली नात ख्वां हमारे पास है। ज़ैनब आइए। माशाल्लाह ज़ैनब साहिबा जी आपकी प्रैक्टिस बिल्कुल नहीं है, प्रैक्टिस करें। और एक ही लय में आपने तकरीबन नात पढ़ दी है। थोड़ा सा सुर का ख्याल रखें, सीखें किसी से, बाकायदा सीखें। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले मुकाबलों में आप आएँ इंशाल्लाह। मुकाबले। हाँ बाजी ने सही बात की है। बस वो बेटे ज़रा ठहराव भी होना चाहिए और चाहिए और आपको नात कैसे पढ़नी चाहिए किसी से सीखनी चाहिए। बड़ी मेहरबानी। बस यही ट्रेनिंग की जाए ना, वो कमी है ट्रेनिंग कमी है। बच्ची की आवाज़ निकल सकती है मुसलसल मश्क से जाना ये बेहतर हो सकती है। प्रैक्टिस की ज़रूरत है अभी, लर्निंग की ज़रूरत है जी। ठीक है ज़ैनब, अब आपने मज़ीद तवज्जो देनी है इस पर जी। अगली हमारे पास छोटी सी नात ख्वां, आप पहले ज़रा आइए। माशाल्लाह आयशा माशाल्लाह जी आपने पढ़ा बड़ी मोहब्बत के साथ है जी। अल्लाह ताला आपकी उम्र में और आपके लफ्ज़ों में बरकत अता फरमाए। अच्छी नात का, बड़ी नात का इंतखाब करें। वैसे तो सारी नातें बड़ी होती हैं लेकिन ये है कि पुख्ता सुर का इंतखाब करें, किसी उस्ताद से ट्रेनिंग लें। सही। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला कामयाब फरमाए। अख्तर साहब बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी इसे बच्चे की। बस ये क्योंकि मुकाबला है ना, इसमें तो हमने ऐसी बात नहीं करनी। तो बच्ची ने माशाल्लाह नात तो पढ़ी है, इसका अजर तो वही देंगे बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन बेटे ये मुकाबले में नहीं। ज़ौक़ शौक़ सलामत रहे, बस सीखने का अमल जो है वो भी जारी रहना चाहिए। प्रोफेसर साहब जी माशाल्लाह बच्ची अपनी उम्र के लिहाज से वो ये सारी चीज़ें फिर जो है कमी नज़र आ रही है। इंशाल्लाह पढ़ती रहेगी मेहनत से मोहब्बत से इंशाल्लाह तो फिर नज़र आएगी। ठीक नाज़रीन, अभी हमें ब्रेक पे जाना है। ब्रेक से वापस आएंगे तो इंशाल्लाह हमारे रिजल्ट जो हैं वो भी कंपाइल हो चुके होंगे। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के दौरान जजेस की, एक्सपर्ट्स की राय हमारे पास आ चुके हैं, रिजल्ट्स भी कंपाइल हो चुके हैं। तो आज जी जो मार्क्स हासिल किए आयशा ने बहुत अच्छी नात पढ़ी। आयशा ने 14 मार्क्स हासिल किए और महद रज़ा कादरी हैं जिन्होंने 37 मार्क्स हासिल किए। फिर दुआ कासिम साहिबा, उन्होंने 33 मार्क्स हासिल किए। बिलाल अकबर है, उन्होंने 38 मार्क्स हासिल किए। फिर ज़िशान अली ज़ियाई हैं जिन्होंने 27 मार्क्स हासिल किए और ज़ैनब रशीद साहिबा ने 14 मार्क्स हासिल किए। तो आज के जो विनर हैं वो हैं जी बिलाल अकबर साहब जिन्होंने 38 मार्क्स हासिल किए। बिलाल कॉन्ग्रेचुलेशंस। और नेल्सन पेंट्स के ताउन से ही कंपटीशन करवाया जा रहा है। नेल्सन पेंट्स की तरफ से हमारे पास आज के जितने भी नातवा हैं पार्टिसिपेंट्स हैं उनके लिए बहुत सारे इनामात हैं। तो प्लीज़ अपने अपने इनामात आप रिसीव कीजिए। कंग्रेचुलेशंस। और बिलाल इसके साथ ही आप हमारे अगले राउंड के लिए भी क्वालिफाई कर गए हैं। मज़ीद कोशिश करें, मज़ीद मेहनत करें, अल्लाह ताला बरकतें अता करें। नाज़रीन हमें किचन पे जाना है, किचन का काम एक दफ़ा देखते थे। महविश हमारे साथ हैं। महविश सबसे पहले तो बता दें इफ्तार का मेन्यू आज क्या है? आज का जो इफ्तार का मेन्यू है वो है चिकन कोरमा बिरयानी है। आज बिल्कुल हमने देसी मेन्यू रखा है और उसी के साथ साथ मैंने बनाया है रायता और उसके साथ मैं बना रही हूँ मीठे में रसमलाई है जो कि हम बनाएंगे ऑल पर्स दूध के साथ और फ्राई करेंगे सबरोसो के क्रिस्पी पॉपर्स और जो हमारा ड्रिंक है वो है पिंक शेक। लेकिन उससे भी पहले मैं हैंड वॉश कर लूँ लाइव बॉय के साथ, क्योंकि लाइव बॉय से हाथ धोने से हम अपनी इफ्तार की टेबल को रखते हैं सेफ, बीमारियों से बचाते हैं अपने आप को भी और अपनी पूरी फैमिली को भी। और क्योंकि जो नेकी करने वाले हाथ होते हैं उनको सेफ ही रहना चाहिए ताकि वो आगे चल के मज़ीद से मज़ीद नेकियां कर सकें। जी हाँ, मैंने हैंड वॉश कर लिए हैं और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि मैं रसमलाई के लिए जो दूध है उसको हम गर्म करेंगे। रसमलाई वही बच्चों के लिए बड़ा पसंदीदा डेजर्ट बिल्कुल बिल्कुल। मैंने कहा कि आज अगर हम कोरमा बिरयानी बना रहे हैं तो उसके साथ कुछ ऐसा मीठा होना चाहिए जो बिल्कुल देसी टच दे ना। बिल्कुल। तो जो रसमलाई है, क्योंकि हमने डिज़र्ट्स तो और भी बहुत बना लिए हैं, लेकिन ये जो ऑल पर्स के मिल्क के साथ जो कि फुल ग़ज़ाइयत से भरपूर है, इसके साथ बनी जो रसमलाई होती है वो बेइंतहा मज़ेदार और उसका फ्लेवर बहुत रिच होता है, बहुत रिच आता है। बिल्कुल जैसे आप बाज़ार में जाते हैं कोई किसी भी अच्छी भी फेमस शॉप की अगर आप रसमलाई खाएं तो जो रिच टेस्ट आता है सेम ऐसा टेस्ट हम बनाएंगे ऑल पर्स मिल्क के साथ। इसको हम बॉयल कर लेंगे और उसी के साथ साथ मैं आपको दिखाती चलूँ जो हमारी कोरमा बिरयानी है जिसमें मैंने जो चिकन यूज़ किया है वो है सबरोसो का और इसको मैंने दम दे दिया, लेकिन मैं साथ साथ दिखाती भी जाऊँ। ये भी हमने इसको दम दिया हुआ है। नीचे इसके हमारे चिकन की लेयर है, ऊपर राइस हैं और उसके ऊपर हमने कलर करके ऊपर हमने पुदीना वगैरह की जो गार्निश कर दिया। इसको भी हम दम दे दें, तकरीबन ये दम हम देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट। ठीक है, 20 मिनट तक का ये दम है। और उसी के साथ साथ जो हमारा ऑल पर्स का दूध है ये भी बॉयल हो जाएगा। और हमने यहाँ पर लिया है खुश्क दूध लिया है, इसमें हमने नट्स डाले हैं, इसमें हल्का सा हमने मीठा सोडा डाला है और इसमें एक अंडा डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसकी हम रसमलाइयाँ बनाएंगे। जैसे ही हमारा ऑल पर्स का दूध जो है वो बॉयल हो जाएगा, इसको सिमर करेंगे लो फ्लेम में और अपनी रसमलाई इसमें डालेंगे। जैसे ही वो फूल के डबल ट्रिपल हो जाएगी तो हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा। समटाइम्स मैविश होता है कुछ लोग घर में जब रसमलाई बनाते हैं तो वो वैसे तो बड़ी अच्छी टेक्सचर पे बन रही होती है, लेकिन जैसे ही वो डब करते हैं तो उसमें टूट जाती हैं, बहुत सॉफ्टी हो जाती हैं। बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसके लिए ये है कि इसकी बाइंडिंग अच्छी करनी चाहिए। इसमें हमने जो अंडा डालना है उसके बाद इसको मिक्स अच्छा करना है। अभी मैं इसमें अंडा फेंट के डालूंगी और इसको अच्छे से मिक्स करूंगी और अच्छी सी बाइंडिंग करके फिर हम इसको चलें आप अपना काम कंटिन्यू करें। नाज़रीन हमें ब्रेक पे भी जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि आज का हमारा मौजू क्या है। मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, पैनलिस्ट भी हमारे साथ मौजूद होंगे। ब्रेक के बाद आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। आपको बताया कि आज हमारा जो मौजू है वो इस्लामोफोबिया के हवाले से, और आज 15 मार्च और हम सब जानते हैं कि इसको आलमी यौम इंसदाद इस्लामोफोबिया के तौर पर मनाया जाता है। और ये एजाज़ पाकिस्तान को ही हासिल है कि पाकिस्तान ने OIC के तावन से 15 मार्च 2022 में यह करारदाद पेश की थी अक़वाम मुत्तहिदा में और इस दिन को मनाने के हवाले से अपनी तजावीज़ पेश की जिसे मंजूर किया गया। और अब पूरी दुनिया में इस हवाले से आगही कैंप्स लगाए जाते हैं, अवेयरनेस फैलाई जाती है और बताया जाता है कि इस्लाम जो है वो हमेशा
دین کا درس دینے والا، امن کا درس دینے والا دین ہے، اور کبھی اس طرح سے جو ایک نیگیٹو امپیکٹ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے وہ ہرگز اسے اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ہم کوشش کریں گے کہ اس بارے میں بات کریں، علماء کی رہنمائی دے سکیں۔ ڈاکٹر اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، علامہ صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ڈاکٹر فاروق صاحب بھی آج ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ ڈاکٹر اسامہ صاحب پہلے آپ کو شامل گفتگو کر لیں۔ دا ٹرم فوبیا ہم سب کو پتہ ہے کہ خوف کی علامت ہے، پھر اسلام کے ساتھ اس کو جوڑ دینا جو کتنا پیارا دین، امن کا درس دینے والا دین ہے، جنگ کے دوران بھی ہم امن کا درس دیتے ہیں، تو یہ سب سے پہلے یہ ٹرم اسلاموفوبیا ہے کیا، تاریخ کیا ہے اور کیوں اس کو اس کے ساتھ جوڑا گیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یقیناً بڑا اہم موضوع ہے اور آج کے دن کی مناسبت سے اس کی بہت زیادہ اہمیت اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ 15 مارچ کو ہم اینٹی اسلاموفوبیا ڈے کے طور پہ انٹرنیشنلی اس کو مناتے ہیں۔ اسلاموفوبیا یہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے، مرکب ہے، سے پہلے اسلام ہے پھر فوبیا ہے۔ فوبیا کی آپ نے خود ہی بات کر دی، irrational fear of everything، جس کی کوئی لاجک نہیں ہے، جس کوئی لاجک نہیں، بے تکا خوف ہونا کسی چیز سے۔ اسلام سے بے تکا خوف ہونا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کو جانے بغیر، اسلام کی حقانیت، اسلام کی تعلیمات اور اسلام کا امن کے درس کو جانے بغیر ایک خوف اسے محسوس کرنا۔ اصل میں اسلاموفوبیا تو لیٹن ورڈ سے آپ کہہ سکتے ہیں فوبیا کو، لیکن 1997 میں سب سے پہلے رینیمیٹ ٹرسٹ نے اس کو یوز کیا اور ایک رپورٹ جو تھی وہ شائع کی، اسلاموفوبیا اے چیلنج فار اس آل، ہم سب کے لیے اسلاموفوبیا ایک بہت بڑا چیلنج بڑھ کے اس دنیا میں آنے والا ہے۔ سب سے پہلے اس ٹرم کو تب یوز کیا گیا۔ اگر اسلام سے خوف کی بات کی جائے تو اسلام سے خوف تو روز اول سے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعلان توحید کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دی، تب سے اسلام کے بارے میں ایک پروپیگنڈا، اسلام کے بارے میں خوف، کیونکہ بہت سارے لوگ اسلام کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان تبلیغ کے بعد جو صحابہ جو تھے وہ اسلام میں داخل ہونا شروع ہوئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کا جو تھا درجہ پایا انہوں نے، تو اس دور میں مشرکین مکہ اور کافر جو تھے انہوں نے اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کے بارے میں جو قرآن پاک میں بھی فرمایا گیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور شاعر، بطور کاہن کے طور پہ بتانا شروع کیا کہ جو ان کی بات سنتا ہے وہ ان کا ہو کے رہ جاتا ہے اور ان کی محفل میں جاتے ہی وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے۔ تو یہ تب سے شروع ہو گیا، لیکن اسلاموفوبیا میں تب سب سے زیادہ تیزی آئی کہ ٹرم تو پہلے میں بتا دیا 1997 میں پہلی بار یوز ہوئی، 9/11 کے واقعے کے بعد سب سے زیادہ اس میں تیزی آئی کہ اس پورے ایک سینیریو کو اسلام کے ساتھ نتھی کر دیا گیا کہ اسلام دہشت کے پیغام پھیلا رہا ہے، دہشت گردی جو ہے اور انتہا پسندی جو ہے اس کو اسلام کے ساتھ جوڑا گیا، اور اس کے بعد اسلام کے بارے میں ایک پرسیپشن دے دی گئی کہ اسلام جو جہاد کا کنسیپٹ تھا، جہاد ہوتا دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے، اس کو جہاد کی تصویر اور تعبیر یہ پیش کر دی کہ دنیا میں کہ اسلام جو ہے وہ لوگوں کو ڈرانے کے لیے ہے، لوگوں کو مارنے کے لیے ہے، لوگوں کو دھمکانے کے لیے ہے، اس اسلام کو اس کے ساتھ نتھی کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن کیونکہ اسلاموفوبیا 9/11 کے بعد کیونکہ اس میں بہت زیادہ تیزی آئی تھی، تو اس کے بعد 2019 کے اندر 2019 کے اندر جب چرچ کرائسٹ کے اندر نیوزی لینڈ میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا کہ نمازیوں کو نماز کے دوران جو ہے وہ ایک بندے نے آ کے فائر کیا اور شوٹ کیا، 55 سے پلس ہوتے ہوئے مسلمان میں شہید ہوئے۔ اس طرح کئی واقعات، اکا دکا واقعات اس میں دیکھیں، قرآن پاک نظر آتش کرنا، قرآن پاک کی بے حرمتی کرنا، نبی کریم علیہ السلام کی شان اقدس میں گستاخی کرنا، خاکے شائع کرنا، گستاخانہ، اور اسی طرح بہت ساری چیزیں، خصوصاً خواتین کے اسکارف کے اوپر، خواتین کی شناخت کے اوپر، جو ہماری جو خواتین جہاں پہ مسلمان منورٹیز کے اندر ہیں، جن ممالک کے اندر، وہاں پہ ان کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اسلاموفوبیا جو تھا اس کے اندر نسل پرستی، ان نسلی تعصب، کہ اسلام سے تعصب سکھا دیا گیا کہ اسلام دہشت کا پیغام دے رہا ہے، اسلام لوگوں کو مارنے کا پیغام دے رہا ہے، اور جہاں پہ دنیا کے اندر کوئی تقریب کاری ہوتی، دنیا کے اندر کوئی ایسی امن کے ساتھ کوئی ہولی کھیلی جاتی تھی تو وہاں پہ اسلام کا نام نتھی کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، اور اس کے اندر بہت سارے فیکٹرز تھے، اور ہم کیونکہ میڈیا کے لوگ ہیں تو اس کے اندر میڈیا نے بہت کردار ادا کیا۔ جب پرنٹ میڈیا تھا، پرنٹ میڈیا نے اپنا کردار ادا کیا، الیکٹرانک میڈیا آیا اس نے اپنا کیا، سوشل میڈیا کے آنے کے بعد تو اس میں مزید جو آپ کہہ لیں کہ اسے کہتے ہیں مزید پر لگ گیا اس کو، اور اس میں مزید تیزی آنا شروع ہوگی۔ لیکن میں یہاں پہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے اندر بہت سارے فیکٹرز یہ بھی ہیں کہ اغیار نے بھی اپنا کردار ادا کیا، اور اسلام کا اصل پیغام رحمت جو دنیا تک نہیں پہنچا اس میں ہمارا بھی اپنا بھی کردار، بہت بڑا کردار ہمارا بھی ہے کہ ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام رحمت اور اسلام کا پیغام امن جو ہے دنیا کے سامنے پیش کرنے میں انڈیویجولی کنٹریبیوشن، امت مسلمہ کے طور پر تو ہمیں اس میں کردار ادا کرنا چاہیے، انڈیویجولی جو کنٹریبیوشن ہے وہ بھی بہت ضروری ہے۔ علامہ صاحب آپ کو میں اسی پوائنٹ پہ شامل گفتگو کرنا چاہوں گی۔ علامہ صاحب یہ بتا دیں کہ اسلام جو مذہب ہے اس سے خوف کوئی آج کا خوف نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی جب فروغ اسلام کا کام تیزی سے جاری تھا اس وقت بھی کچھ ایسے عناصر تھے جو نہیں چاہتے تھے کہ اسلام اس طرح تیزی سے پھیلے،
تو تب بھی یہ ہمیں خوف کی علامات دکھائی دیتی تھی. تب کے حالات و واقعات کیا تھے؟ کوئی واقعہ اگر آپ ذکر کرنا چاہیں. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ والصلاة علی آلہا. دراصل یہ اسلام فوبیا جو ہے، یہ فوبیا یونانی لفظ ہے، جیسا کہ پہلے میرے عزیز بتا رہے تھے. ڈر کے معاملے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان رسالت سے پہلے، جسے جاہلیت کا دور کہا جاتا ہے، جو کتب سماوی تھی بالخصوص تورات اور انجیل میں آخری نبی کے آنے کی تمام علامات وہاں پہ درج تھیں. اس وقت جتنے بھی یہودی علماء تھے، انہوں نے جب مشرکین ان کے ساتھ کوئی زیادتی کرتے تھے تو وہ یہ کہتے تھے کہ جب آخری نبی تشریف لائیں گے تو ہم ان سے مل کر آپ سے ان چیزوں کا بدلہ لیں گے. یہودی علماء اس بات کو اچھی طرح سمجھتے تھے، اور اس میں کچھ نصرانی علماء جو جنہیں کرسچین کہا جاتا ہے وہ بھی. لیکن ہوا یہ کہ ان علماء کے کچھ اس دور میں وظیفے لگے ہوئے تھے، جیسے آج کل بھی ہمارا ہوتا ہے کہ لوگ علماء کی طرف زیادہ راغب ہوتے ہیں، ان کی باتیں سنتے ہیں، ان کے وظیفے تحائف دیتے ہیں. تو ان کے پاس بھی یہی تھا. لیکن جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان رسالت فرما دیا، تو اب بجائے کہ وہ لوگ آگے بڑھ کر اسلام قبول کرتے، انہوں نے اسلام کے خلاف محاذ آرائی شروع کر دی. اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی علامات تھیں اور دین اسلام کی جتنی باتیں تھیں ان کو تبدیل کرنا شروع کر دیا، جن کے بارے میں خود قرآن مجید میں خداوند متعال ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا، کہ میری آیات کو تھوڑی قیمت پر نہ بیچو. کیونکہ وہ جو آیات قرآنی تھیں بلکہ پہلے کتب کی آیات تھیں، انہیں تبدیل کر کے اپنے ہاتھوں سے وہ ساری تبدیل کرتے تھے تاکہ ہمارا جو ذاتی مفاد ہے وہ کہیں آخر لوگوں نے اس نبی کے اوپر ایمان لائے تو وہ ضائع ہو جائے گا. اس وجہ سے انہوں نے اس چیز کو اس وقت اس طریقے سے پیش کیا کہ لوگ اسے ڈرنے لگ گئے. اور وہاں سے چلتا ہوا دراصل جو اسرائیلی روایات ہیں اور یہودی علماء سے چلتا چلتا یہ آج تک وہ سلسلہ ہے. جیسا کہ ابھی بات ہو رہی تھی 9/11 کی، دراصل مغرب نے یہ کوشش کیا کہ اسلام کو اس طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے کہ لوگوں کو اسلام سے ڈرا دیا جائے اور لوگ اس سے خوف زدہ ہو کر دور ہو جائیں. اور یہ ایک فطرتی چیز نہیں ہے بلکہ یہ ایک باقاعدہ پلاننگ کی گئی ہے اسلام کے خلاف. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کچھ ایسی صورتحال بھی ہے کہ ہمارے بعض ناعاقبت اندیش لوگ جو ہیں انہوں نے بھی کچھ اسلام کی صورتحال ایسی مغرب کے سامنے پیش کی کہ جو ان کے لیے اس میں معاون ثابت ہوئی. مثال کے طور پر جیسے ہمارے یہاں پر طالبان کا سلسلہ آ گیا، پھر جیش کا سلسلہ آ گیا، لشکر داعش جو ایسے آ گئی. انہوں نے یہ کیا کہ اسلام کو اس طریقے سے لوگوں کی گردنیں کاٹنا، لوگوں کے اوپر ظلم و ستم کرنا. تو انہوں نے کہا دیکھو ہم نہیں کہتے تھے کہ یہ اسلام جو ہے یہ ایک دہشت گردی، حالانکہ دہشت گردی میں اور جہاد میں بہت بڑا فرق ہے. دہشت گردی جو ہے وہ انسان کو ایک اختلاف کی طرف، ایک دہشت کی طرف یا انتشار کی طرف لے کر جاتی ہے. لیکن جہاد جو ہے وہ انسان کو اس کے اپنے ذاتی تحفظ کا اور اپنے عقیدے کی نشر و اشاعت کا جو ہے وہ ضمانت دیتا ہے. تو ان لوگوں نے پھر ہمارے یہاں پہ آپ دیکھیں کہ بعض لوگوں نے اسلام کی صورتحال ایسی پیش کی. اس میں ہمیں بھی چاہیے، اور لوگوں نے ہمارے پھر علماء نے اس بہت اچھا کردار ادا کیا کہ بتایا گیا کہ نہیں، اسلام تو امن کا درس دیتا ہے، اسلام تو سلامتی کا درس دیتا ہے، اسلام جو ہے وہ کسی خون خرابہ نہیں چاہتا. بالکل. اور مغرب نے یہی کہا، وہ آج بھی کہتے ہیں جی اسلام جو ہے یہ تلوار کے زور پہ پھیلا ہے. حالانکہ اسلام تلوار کے زور پر نہیں پھیلا، اسلام جو ہے یہ امن و امان اور رسول خدا کے اخلاق کی وجہ سے پھیلا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کو بھی میں اسی پوائنٹ پہ شامل گفتگو کروں گی، پھر آپ کے گھر کی ٹیچنگ ہاسپٹل کے حوالے سے بھی آپ سے بات کرنی ہے. ینگسٹرز کا بہت بڑا کردار ہے ٹیچنگ ہاسپٹل میں. ماشاءاللہ آپ ینگسٹرز کے ساتھ گراؤنڈ لیولز پہ کام بھی کر رہے ہیں، تو وٹ ڈو یو تھنک وہ اس ٹرم کو کیسے دیکھتے ہیں اور کوئی کنٹریبیوشن ان کا آپ کو دکھائی دیتا ہے اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے؟ جی بالکل، یہ بہت ہی ایک اہم ٹاپک ہے جی، اسلامی فوبیا. جیسے جیسے زمانہ آگے گزرتا جا رہا ہے، چیزیں اگر دیکھا جائے تو یہ جو جس زمانے سے شروع ہوئی تھیں یہ ویسی کی ویسی ہیں. ان کے نام، ان کے طور طریقے، ان کا پریزنٹ کرنے کا طریقہ ضرور بدل گیا. آج جب ہم کہیں باہر جاتے ہیں، دنیا کے اندر بات کرتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی ایک ڈفرینس تو ہے کہ اگر میں کسی ایسی کنٹری میں ہوں جو نان مسلم کنٹری ہے تو ان میں ایک ڈفرینس تو ہم دونوں میں ہوگا. چاہے ہم دونوں ڈاکٹرز ہیں، ہم دونوں ایک ہی کام کر رہے ہیں کہ وہ نان مسلم ہے، میں مسلم ہوں، تو بیسک عقیدے کا ڈفرینس آ جائے گا. یہ ڈسکشن 24 گھنٹے ایک ساتھ رہنے کے دوران کہیں نہ کہیں ضرور ہو جائے گی کہ آپ مسلمان ہیں، آپ نان مسلم ہیں. وہ اپنے عقیدے کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتائے گا، میں اپنے عقیدے کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتاؤں گا.
جب ہم کہیں اکٹھے رہتے ہیں تو سب سے بہترین طریقہ کسی کو جج کرنے کا یہ ہے کہ یہ انسان کیسا ہے. میرے کولیگ ایک ہاسپٹل میں اکیلا مسلم، میں کسی بھی غیر مسلم ملک میں کام کر رہا ہوں اور میں ایک اکیلا مسلمان ہوں، باقی سارے نان مسلم ہیں. ان کو جو بھی میڈیا کے تھرو، ان کے بڑوں کے تھرو جو بھی پکچر آئی ہوگی، کہتے ہیں جو زبان سے بتائی جائے بات اور جو آنکھوں سے دیکھی جائے بات، ان میں بہت فرق ہوتا ہے. اور آج کل ماشاءاللہ اتنا لوگ اتنے وائز ہو چکے ہیں کہ وہ جج کر لیتے ہیں. ٹرو. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جیسا میں ان کو پریزنٹ کروں گا اپنے آپ کو، آپ نے اپنا میری پریکٹیکلٹی کیا ہے، میں نے ان کو بتاؤں گا کہ میں ایسا اچھا انسان ہوں، میں ڈیوٹی پہ ٹائم پہ جاتا ہوں، میں اپنے پیشنٹس کے لیے بہت اچھا ہوں، میں اپنے ہر کام کرتا ہوں، اور پھر اس کے اوپر ایک مہر یہ لگا دوں کہ یہ ساری چیزیں میرے نبی نے بھی سکھائی ہیں کہ اپنے طریقے کے ساتھ، اپنے پروفیشن کے ساتھ. یعنی زبانی کلامی کہہ دینا کافی نہیں ہے، کال آف فیلڈ میں اگر آپ کے تضاد ہے تو آپ کی بات کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں رہ جاتی ہے. آپ کو عملی نمونہ ایسا پیش کرنا ہے معاشرے میں کہ لوگ آپ کو دیکھ کے آپ سے متاثر ہو سکے اور آپ کے دین کے بارے میں اچھا تاثر لے سکے. ناظرین بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ کے کنٹینیو کرتے ہیں. آج کا ٹاپک ہمارا اسلاموفوبیا کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے کہ جب سے ہم یہ دن منا رہے ہیں، 2022 سے ہم اس دن کو منا رہے ہیں، وٹ ڈو یو تھنک اس کے پروز اینڈ کونس کیا ہیں؟ کیا اس دن کو منانے کا مقصد جو اصل مطلوبہ نتائج تھے وہ ہم حاصل کر سکیں، یا صرف ہم اس کو منانے کی حد تک ابھی تک محدود ہے؟ یقیناً بہت اہم سوال ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 15 مارچ کو بطور اینٹی اسلاموفوبیا ڈے منانا پوری دنیا میں، اس کے پیچھے اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے ممالک کے کردار ہے، لیکن یہ سہرا پاکستان کے سر پہ سجایا گیا. اور میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ نے پاکستان سے بہت سارے کام لینے ہیں، اور یہ الحمدللہ یہ پاکستان کے سر پہ ہی یہ سہرا سجا، اور یہ پاکستان کی قیادت نے اس وقت الحمدللہ آواز اٹھائی، اور اس پہ دیگر جو اسلامی ممالک تھے جس میں پاکستان کے ساتھ سعودی عرب، ایران، ترکی، اور اس میں بالکل OIC کا بڑا کردار تھا، اور اس میں مسلم ورلڈ لیگ جو ہے رابطہ عالم اسلامی، اس کا بڑا کردار تھا. تو ان تمام ممالک کی قیادت نے یہ کردار ادا کیا. لیکن پاکستان کے جو میں پہلے بار کہہ رہا ہوں کہ پاکستان نے اس میں لیڈنگ رول جو ہے، کردار جو ہے وہ ادا کیا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ دن تو ہم نے منا لیا، اصل مقصد یہ تھا کہ آزادی اظہار رائے کے نام پر یورپ کے اندر اور دیگر جو ممالک ہیں یورپین یونین کے اندر جو موجود ہیں، یا دیگر جو جیسا امریکہ ہے، کینیڈا ہے، دیگر ممالک کے اندر جہاں پہ آزادی اظہار رائے کے نام پر آپ کسی بھی مذہب کے اوپر، کسی کے اوپر بھی کوئی بات کر سکتے تھے. اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے حوالے سے، قرآن کریم کے حوالے سے، اور بہت ساری، کیونکہ یہ ایک ہسٹری ہے پوری. اگر آپ بات کریں اورینٹیلزم کی تو اورینٹیلزم کی مختلف شاخیں اس میں بھی بات کریں اگر ہسٹری کی، تو تب سے بھی یہ کام شروع ہے. لیکن خصوصاً 9/11 کے بعد کی جو ہم نے بات کی ہے، تو اس کے اندر کچھ لوگوں نے شعوری طور پہ اس میں کام کیا اسلام فوبیا کو بڑھانے میں، کچھ لوگوں نے غیر شعوری طور پہ کیا. شعوری طور پہ جو لوگ شامل تھے ان میں بہت ساری NGOs بھی شامل ہیں اس میں، اور بہت بڑا بجٹ اس میں شامل کیا جاتا ہے. صرف ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف چند لوگوں نے یا چند تھنک ٹینک سے مل کے کام کیا ہے، اس میں کروڑوں ڈالر نہیں، اربوں ڈالر جو ہیں، پوری ایک انڈسٹری ہے جو اسلام کو بدنام کرنے میں، اسلام کا جو نام جو ہے اس کو خراب کرنے میں کردار ادا کر رہے ہیں. مقصد اصل میں صرف یہ ہے کہ اجارہ داری، ورلڈ آرڈر جو ہے، کہ آپ جو ہے اسلام کی تہذیب کو کمتر بنا کر دکھائیں، اسلام کو آپ دقیانوس سوچ کا حامل جو ہے ان کو بنا کر پیش کر کے دکھائیں. لیکن مقصد یہ تھا کہ اسلام کو پھیلنے سے روکا جائے. آج پیو ریسرچ سینٹر جو ہے وہ یہ رپورٹ دے رہا ہے، سروے رپورٹ دے رہا ہے کہ 2060 کے اندر مسلمانوں کی تعداد دنیا کے اندر 31% جو ہے ہو جائے گی. ہر 10 میں سے 3 لوگ جو مسلمان ہوں گے. اصل مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کی بڑھتی تعداد اور اسلام کا بڑھتا ہوا غلبہ اور اسلامی تہذیب اس کا جو بڑھاؤ ہے اس کو روکا جائے. اور اس کے اندر اگر ہم 15 مارچ کی بات کریں، میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی فتح ہے، بہت بڑی وکٹری ہے. کیوں؟ کم از کم پوری دنیا کو ہم یہ باور کرانے میں کامیاب تو ہوئے کہ یہ ذاتی اظہار رائے نہیں ہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان ہے اس کے اوپر ہم کسی طرح کا کمپرومائز نہیں کر سکتے. قرآن پاک کی بے رحمتی پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. دیکھیں کوئی بھی عام مسلمان، میں سمجھتا ہوں نیک پارسا لوگ اور ایجوکیٹڈ لوگ تو درکنار، آپ کسی ایک ہم جسے ہم کہہ رہے ہیں ریڑی مان یا جاہل قسم کا جسے ہم سمجھتے ہیں بندہ،
उसको कभी आपने देखा कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शान में कोई गुस्ताखी करे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की, मूसा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करे? तो सब वो नहीं है, हमारा ईमान मुकम्मल नहीं है मुसलमानों का, तमाम अंबिया पे जब तक ईमान लेकर आए। तो कैसे एक मुसलमान जो है दीगर अंबिया की तौहीन का इशारा भी कर सकता है? तो इसलिए दीगर मज़ाहिब के जो लोग हैं उनको भी चाहिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान अक़दस पर हम किसी किस्म का जीरो टॉलरेंस हम रखते हैं। इस पे हम कहते हैं ये हमारी रेड लाइन है, हम इसे क्रॉस नहीं करने देंगे। अलामा तो साहब को भी इसी पॉइंट पे शामिल गुफ्तगू करें। अलामा साहब, कुछ अनासर ऐसे हैं जो कि नामूस रसालत को भी इस फोबिया के साथ कनेक्ट करने की एक नाकाम कोशिश में मसरूफ़ रहते हैं, जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद इरशाद है, हदीस मुबारक है, सही मुस्लिम में इसका हवाला है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से किसी शख्स का ईमान उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक मैं उसके लिए उसकी जान, माल और औलाद से भी अजीज़ तर ना हो जाऊँ। तो जब आका ने यह फरमा दिया, उसके बावजूद इस तरह के अनासर जो इस तरह की कोशिश में मसरूफ़ रहते हैं वो किस कदर गुमराही में है? इस्लामोफोबिया की तबलीग और तरवीज में मुख्तलिफ़ अनासर, जिस तरह ये आपने कहा, इसमें कोई शक नहीं है कि लेकिन हमारे यहाँ ये जो नामूस रसालत का पाकिस्तान में कानून बनाया गया, इसे इस्तेमाल गलत भी किया जा रहा है और बहुत ज़्यादा इसको गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। हमने देखा यहाँ पर कि जिन लोगों के ज़ाती इख्तिलाफ़ात होते हैं, ज़ाती एक दूसरे के साथ कोई प्रॉब्लम होती है, उसको वो इस्लाम, कुरान और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के साथ उसको कनेक्ट करने की कोशिश कर देते हैं। यहाँ पर आपके पाकिस्तान में कितने ऐसे वाक़यात हो चुके हैं गैर मुस्लिम के साथ, क्रिश्चियन के साथ, कि मसला उनका ज़ाती होगा, कोई सफाई नहीं की, कुछ नहीं किया, और उसको जनाब के इसने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है उसने बेहुरमती कर दिया है, उसने नामूस रसालत कर। हालांकि अच्छा अगर देखा जाए तो हर नबी के दौर में चंद इस्लाम की बुनियादी चीज़ें हैं कि जिनके ऊपर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़त्मी मरतबत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक दीन के उसूल कभी भी तब्दील नहीं हुए। हाँ, बाद शरीयतों में तब्दीली आती रही है और बाद फ़रूआत में तब्दीली आई है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हर नबी के दौर में तौहीद के ऊपर ईमान रखना, उस दौर के नबी के ऊपर ईमान रखना, फ़रिश्तों के ऊपर ईमान रखना, क़यामत के ऊपर ईमान रखना, इन तमाम चीज़ों का हर नबी के दौर में ये मुसल्लमात में रहा है। तो मुसलमान तो ये बात सोच ही नहीं सकता कि कोई इस तरह करे। तो जिस तरह मुसलमानों में इस तरह बाकी जो गैर मुस्लिम हैं, बिलखसूस यहूदी हैं, ईसाई हैं, हिंदू इससे जो हैं वो बालातर हैं, उनके यहाँ अपनी एक मतलब है कि थ्योरी है, उसके मुताबिक करते हैं। लेकिन जो यहूदी हैं, ईसाई हैं और बाकी तमाम वाले हैं लोग, उनके लिए तो बाकायदा इस्लाम की तालीमात के मुताबिक ही अम्बिया की तौहीन उनके यहाँ भी गुनाह है, लेकिन इसके बावजूद वो जनाब कर रहे हैं। हमारे यहाँ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी के बारे में कोई मुसलमान उसके बारे में उसका सोचना दरकिनार, बल्कि सिर्फ दिल में ख्याल लाना भी दर इस्लाम से खारिज होने के मुतरादिफ है। और हम किसी नबी के बारे में भी ये नहीं सोच सकते। लेकिन इसमें मैंने जैसे कहा कि जिस तरह उन लोगों ने किरदार अदा किया, अब मीडिया पे हम बैठे हुए, इसमें मीडिया का किरदार भी है, मीडिया वालों ने भी कुछ किरदार अदा किया इस्लामोफोबिया के बारे में। उसके अलावा कुछ सियासतदानों ने किया, तो उससे मुराद ये नहीं पाकिस्तानी सियासतदान, बैनुल अक़वामी सियासत जो है उन्होंने अपनी रैंकिंग के लिए भी किया। और फिर उसके बाद हर दौर में ये किया जाता रहा कि जिस तरह मुझे ज़ाती मफादात हासिल होते हैं, चाहे उसमें इस्लाम का नुकसान हो, शख्सियत का नुकसान हो, किसी नबी की ज़ात का नुकसान हो, उसको मद्देनज़र नहीं रखा जाता, ज़ाती मफाद को हासिल किया जाता है। और इसके इंसदाद के लिए सबसे पहली बात तो ये है, मुसलमानों को ये करनी चाहिए कि वो इस्लाम को इस तरीके से लोगों के सामने और मगरबी मीडिया के सामने और मगरबी यूरोपीय यूनियन के सामने पेश करें, ताकि पता चले जो इस्लाम के मुसल्लमात हैं। ठीक है। अब देखिए हमारा मुल्क पाकिस्तान है, हमारा मुल्क पाकिस्तान है, इस पाकिस्तान में गैर मुस्लिम रहते हैं। गैर मुस्लिमों की दो किस्में, एक होता है काफिर हरबी, एक होता है काफिर ज़िम्मी। काफिर ज़िम्मी जो गैर मुस्लिम, जो ईसाई यहाँ पर हिंदू रहते हैं, मिनॉरिटी जो यहाँ पर रहती हैं, उन्होंने जब पाकिस्तान को अपना वतन भी मान लिया है और उन्होंने तस्लीम कर लिया है, तो उन तमाम के तहफ़्फ़ुज़ात और उनके माल जान की हिफाजत करना जिम्मेदारी होती है। इसी तरह दूसरे ममालिक में जो मुसलमान रहते हैं उनकी तहफ़्फ़ुज़ करना, उनके अकायद के तहफ़्फ़ुज़ करना उन ममालिक की जिम्मेदारी। बिल्कुल ऐसे। अच्छा डॉक्टर साहब, आपको भी शामिल गुफ्तगू करें हम घुड़की ट्रस्ट टीचिंग हॉस्पिटल के हवाले से, एक तो हमें कुछ बताइए, और फिर ये है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा और पहला ऑर्थोपेडिक एंड स्पाइन सेंटर है जहाँ पर बाकी शोबों में भी काम किया जा रहा है, और एक जो टर्म बताई जाती है साइबर नाइफ, जो कि बहुत ही कॉस्टली ट्रीटमेंट है, ये एक ऐसा ट्रीटमेंट जो कि लेज़र के थ्रू किया जाता है, इसके हवाले से बता दें कितना खर्चा आ जाता है और माशाल्लाह अभी तक कितने पेशेंट्स का यहाँ पे मुफ्त इलाज भी हो चुका है?
جی آج اللہ کا شکر ہے جی کہ ایک مجھے پریزنٹ کرنے کا موقع مل رہا ہے اپنے ہاسپٹل کو آپ کے سامنے، اپنی عوام کے سامنے. تو یہ ٹاپک بھی کچھ اس طرح کا اسلاموفوبیا ساتھ چل رہا ہے. اگر آج دنیا کے کسی بھی کونے میں کھڑے ہو کے آپ کسی بھی غیر مسلم یا مسلم کنٹری کے اندر جو پاکستان نہیں ہے، کسی ملک میں بھی جا کے کسی آرتھوپیڈک کے کسی ڈاکٹر کو آپ نام لیں گے کہ از دیر اینی ہاسپٹل کوئی ایسا جو آرتھوپیڈک کا آپ کا ریناؤنڈ ہے، تو وہ گھرکی کا نام ضرور جانتا ہوگا. تو گھرکی بھی ایک مسلمان ملک کے اندر ہے، تو ہم نے اپنے حصے کی شمع جلائی ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنے عمل سے جلائی ہے. اب اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑی، اس کے لیے کٹھن محنت کرنی پڑی، اور اس کے لیے بہت کچھ ایسا بھی برداشت کرنا پڑا جو کہ بحیثیت ڈاکٹر، بحیثیت انسان کوئی نہیں کر سکتا. اس کا سہرا سب سے پہلے صرف ایک انسان کے سر ہے، پروفیسر عامر عزیز. سنگل ہینڈڈلی انہوں نے آج سے 1999 میں 1999 میں ایک ایسی جگہ پہ جہاں پہ عام لاہوری جانا پسند نہیں کرتا تھا، جو کہ بارڈر کے قریب تھا، انڈین بارڈر کے قریب، گھرکی ہاسپٹل جلو موڑ کے قریب جا کے ایک ہاسپٹل کو آباد کیا وہاں پہ. آپ 1999 کو دیکھیں اور آج جا کے وہاں پہ دیکھیں کہ صرف پاکستان نہیں، دنیا کے کئی ایک ممالک سے لوگ علاج کروانے کے لیے وہاں پہ آ رہے ہیں ماشاءاللہ. اور یہ ایک سٹیپ ہوتا ہے ایک ادارے کی کامیابی کا. اس کی کامیابی اس وقت کمپلیٹ ہو جاتی ہے جب کسی دوسرے ترقی یافتہ ممالک کے ڈاکٹر وہاں پہ سیکھنے کے لیے آئیں. یہ کامیابی کی ضمانت ہے. اس کے اندر وہ سارے کے سارے نان مسلم کنٹریز جو ہمارے اسلام کے اوپر انگلیاں اٹھاتے ہیں وہ بھی شامل ہیں الحمدللہ. فرام یو ایس اے، یو کے، یورپین کنٹریز اور مڈل ایسٹ کے جتنے کنٹریز ہیں وہاں سے ڈاکٹر حضرات یہاں پہ آ کے ہمارے سے ٹریننگ لے کے جا رہے ہیں اور اپنے ملک میں کر رہے ہیں. تو ہم نے صرف یہ نہیں کیا کہ ہم نے صرف ان کو سکھایا ہے، ہمارے اندر وہاں پہ اسلام کی پریزنٹیشن بھی بہت اچھی ہے. اچھا، اس کے علاوہ کینسر کے مریضوں کا علاج بھی یہاں پہ ایگزیکٹلی وہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو سائبر نائف ہے یہ ایک نئی ٹیکنالوجی ہے جس میں کینسر کے ایسے پیشنٹس ہیں جن کا وداؤٹ سرجری یہ لیزرز کی جی یہ ایسی ریز ہوتی ہیں جو بہت ایکسپینسو بھی ہے. جی ایکسپینسو بھی ہے. یہ ایک بندہ بہت رچ بھی اس کو افورڈ نہیں کر سکتا. یہ کراچی میں تھا جی. بہت مخیر حضرات ہیں. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت سے نوازا ہے کہ یہاں پہ لوگ خرچ کرتے ہیں لیکن اعتبار ہو کس کو دینے لگے، ٹھیک ہے. تو یہ سائبر نائف جو تھی دوسری الحمدللہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، مخیر حضرات نے وہاں پہ ہمارے لیے یہ فیسیلٹی دی اور چند ہزار روپیز جو کہ کوئی بھی بندہ افورڈ کر سکتا ہے، جو کہ کئی لاکھوں کروڑوں روپے کی سرجری جو ہم کینسر کو ٹریٹ کر رہے ہیں اور لوگوں کی ہی یہ جو مدد کے ساتھ اپنی فیسیلٹی اپنی سہولت یہ ہم فری دیتے ہیں ایز اے ڈاکٹر. ہم اس کی کوئی اس کا ریوارڈ نہیں لیتے. سٹاف وہاں پہ سارا موجود ہے، وہ سارے کا سارا سٹاف ایک نامنل پے کے ساتھ، جیسے کہ سٹاف نرسز، او ٹی ایز، وہ ایک ان کو پے دی جاتی ہے. لیکن جو ڈاکٹر حضرات ہیں وہ سرجری، ہم جو سرجری کرتے ہیں 20 سے 25 پیشنٹس ڈیلی کے آپریٹ کرتے ہیں، ان کی ہماری کوئی سرجن فیس نہیں ہے جی، 1 روپے بھی. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ بھی بتا دیں کہ باقی جو آرگنائزیشن میں اتنا سارا اچھا سسٹم آپ لوگ چلا رہے ہیں، مشینری کی مینٹیننس ہے اور بہت سارے کام ہیں، وہ اس میں کوئی مسائل نہیں آتے؟ فنڈنگ آپ لوگ کو پراپرلی ہو جاتی ہے، ایزیلی ہو جاتی ہے؟ الحمدللہ جی. میں نے آپ کو جیسے کہ پہلے بتایا پاکستان ان کنٹریز میں ہے جہاں کے لوگ سب سے زیادہ اپنی خیرات و صدقات کرتے ہیں. یہ پکچر ہی صرف ہم یہ ڈیٹا اٹھا کے دنیا کو دکھا دیں تو وہ دیکھ لیں گے کہ اسلام ہے کیا، کہ اپنے لوگوں پہ خرچ کیسے کر رہے ہیں. ہم تو وہ لوگ ہیں کہ ہمارے پاس اگر بھوک 2 روٹی کی ہے اور کوئی ایک بندہ آ جائے تو ہم 2 کی 2 اٹھا کے دے دیتے ہیں. یہ پکچرز ہم نے پریکٹیکلٹی میں شو کرنی. الحمدللہ جی لوگ بہت ٹرسٹ کرتے ہیں، کھلے دل سے دیتے ہیں. اور ہم نے ایک چیلنج رکھا ہوا ہے، پروفیسر عامر عزیز صاحب کا ایک مشن ہے کہ جس بندے نے جو پیسے پے کیے ہیں وہ ہمیں بتائے بغیر دن کے کسی بھی ٹائم آ کے دیکھ لے. ہم نہیں موجود ہوں گے، ہماری ٹیم کام کر رہی ہے، بتائے بھی نہیں اپنا کہ آپ کے فنڈز کیسے آپ کے یوٹیلائز ہو رہے ہیں. بالکل. باقی جو دیگر جو علاقے ہیں جہاں پہ فیسلٹیز بہت زیادہ کم ہے، کیا وہاں پہ بھی کام کرنے کا آگے ارادہ رکھتے ہیں؟ جی الحمدللہ جی. ہم نے اس سیٹ اپ کے تھرو ہم نے اپنے تقریباً کم نہیں تو 100 اسپیشلسٹ ڈاکٹر فرام سکردو ٹو کراچی سب کے سب الحمدللہ وہاں پہ کام کر رہے ہیں. یہ وہ علاقے جہاں پہ فیسلٹیز ابھی بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. پرائیویٹ سیکٹر کی طرف سے بھی، گورنمنٹ کی طرف سے بھی. بریک سے واپس آتے تو اس کو مزید کنٹینیو کریں گے. ناظرین بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. ماشاءاللہ سبحان اللہ. اختر صاحب یہ بھی کلام آپ نے بہت ہی خوبصورتی سے پڑھا ہے. ماشاءاللہ آپ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، کسی تعریف کے محتاج نہیں ہیں. ناظرین افطاری کا وقت نزدیک آ رہا ہے، کچن میں کام بڑھتا جا رہا ہے. خواتین جو گھروں میں کام کلوز ہوتا ہے، آپ کا ختم ہو گیا نا مہوش. جو خواتین گھر میں موجود ہے وہ تو اس ٹائم میرے خیال سے کچن میں بھی کام ان کا جو ہے پیک پہ پہنچا ہوگا.
नविश क्या क्या बना लिया आपने माशाल्लाह स्पीडली? मैंने अभी तक जो बना लिया है वो है चिकन कोरमा बिरयानी, और उसी के साथ साथ मैंने बनाया खीरे का रायता, और उसके साथ बनाई है ऑल पर्स दूध के साथ रसमलाई, और सबरोसो के हमने फ्राई किए हैं चिकन क्रिस्पी पॉपर्स, और उसी के साथ साथ मैंने अभी जो है चिकन पकौड़ा है इसको भी मैं फ्राई कर रही हूँ। इसमें मैं डालूँगी डालडा कुकिंग ऑयल, क्योंकि जहाँ मामता वहाँ डालडा, और डालडा के बिना हमारे जो सारे खाने हैं वो अधूरे हैं। बिल्कुल, स्पेशली फ्राइड वाली आइटम बिल्कुल ऐसे ही है। और क्योंकि सबरोसो में जैसे कि इफ्तार में इतना मेन्यू, इतना ह्यूज उनका मेन्यू है, तो उसको हम फ्राई करते हैं डालडा कुकिंग ऑयल के अंदर। ठीक है, चलिए नाज़रीन, हमारी इफ्तारी जो है ऑलमोस्ट तकरीबन रेडी हो चुकी है, लेकिन आपको दिखाने के लाहौर में अभी बाकी मकामात पर क्या तैयारियां जा रही हैं, फिर आपको शहर अकायद भी लेके जाएंगे। तैयब की तरफ चलते हैं, तैयब हमें बताएंगे कि अभी वो कहाँ पर मौजूद हैं और लाहौर में रहने वाले लोग अभी इफ्तारी के हवाले से क्या तैयारियाँ करें। वेलकम बैक नाज़रीन, आज का मौजू हमारा इस्लामोफोबिया के हवाले से है। डॉक्टर साहब, इस पॉइंट को ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा कि मीडिया का किरदार इसमें क्या हो सकता है, और इंटरनेशनल मीडिया बहुत गलत तरीके से आपको पता है कि चीज़ें पोर्ट्रे कर रहा है। फ़लस्तीन जैसे सेंसिटिव मैटर के ऊपर भी बहुत डिस्क्रिमिनेशन देखने में दिखाई देती है, तो क्या लगता है आपको मीडिया कैसे पॉजिटिवली इसका इम्पैक्ट लेकर आ सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन मैंने पहली गुफ्तगू में जो बात की थी कि 9/11 के बाद इस्लामोफोबिया को बहुत ज़्यादा बढ़ाव देखने में आया और बहुत ज़्यादा इसकी रेशो बढ़ती चली गई। जहाँ देखें जहाँ पे शर होती है ना, वहाँ से अल्लाह ताला खैर भी इसमें से पैदा करता है। 9/11 के बाद बहुत सारे लोगों ने जब इस्लाम के ऊपर एक बहुत बड़ी यलगार जिहाद जैसे खूबसूरत एक हमारा जो कंसेप्ट है और दीन इस्लाम के अंदर उसके बहुत बड़ा मुकाम है। जिहाद का जो मकसद अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयान किया है, जहाँ पे जिहाद की फ़र्जियत अल्लाह ने बयान की है, वहाँ पे मकसद ये बयान किया है कि दुनिया में अमन कायम करने के लिए दुनिया में जितने मज़ाहिब हैं उनकी इबादत गाहों को इस्लाम ने कहा है कि उनकी इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ इस्लाम दे रहा है। किस कदर इस्लाम ने खूबसूरत कॉन्सेप्ट इसका पेश किया। लेकिन जिहाद जैसे खूबसूरत एक कॉन्सेप्ट को मैं समझता हूँ कि उसको आप कह लें कि इंतहा पसंदी के साथ या दहशत गर्दी के साथ नथी करने की कोशिश की गई, और उसमें बहुत सारे लोग जो है शौरी तौर पे इस्तेमाल हुए और कुछ लोग गैर शौरी तौर पे भी इसमें इस्तेमाल हुए। और उसमें बहुत सारे मिलिटेंट ग्रुप जब उनका ताना बाना आप देखते हैं तो ताना बाना कहीं और डोरियाँ कहीं और चल रही होती हैं। नाम इस्लाम का होता है, लिबादा इस्लाम का होता है, और काम जो किसी और का हो रहा होता है। तो असल में इस्लाम की जो तहज़ीब थी इतनी खूबसूरत, इस्लाम का जो लाइफ स्टाइल था, इस्लाम क्योंकि बतौर ज़ाब्ता हयात के तौर पे दुनिया में कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जो दीन इस्लाम ने पेश किया है कि आपको ज़िंदगी के हर मोड़ के हवाले से रहनुमाई फराहम कर रहा है। तो लोगों को बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता था, लोग बहुत ज़्यादा तादाद में इस्लाम को कबूल कर रहे थे, मुसलमानों की तादाद दुनिया में बढ़ रही थी। और खुसूसन मुसलमानों का जो फैमिली सिस्टम है वो दीगर ममालिक में ऐसा तो नहीं था। एक इस्लाम का जो फैमिली सिस्टम था खूबसूरत, उसको ख़राब करने की कोशिश की गई। ये सारी चीज़ें इसके पीछे जो सिनेरियो था और इसके लिए जो बढ़ावे में जो किरदार अदा किया वो मीडिया ने किरदार अदा किया। पहली बात ले लें हम प्रिंट मीडिया की। प्रिंट मीडिया से काम स्टार्ट हुआ जब सोशल मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं थे। प्रिंट मीडिया में क्या हम देखते थे कि अगर आप बहुत सारे, मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मीडिया की पॉलिसी होती है, बहुत सारे ऐसे हाउसेज मीडिया के बहुत सारे अखबारात ऐसे थे जहाँ पे आप देख लें कि हमारे बहुत सारे, जब यहाँ पे किसी भी प्रोटेस्ट को आप देख लें तो उसमें से उन लोगों को इंतखाब किया जाता था जो जाहिराना अंदाज में खड़े हैं, जिनके पास टॉयज़, बच्चे जो है कोई गन लेके खड़े हैं या कोई इस तरह की नारेबाजी कर रहा है, उस पिक्चर को बहुत हाईलाइट किया जाता था हेडलाइन के साथ, और उनको बहुत ज़्यादा पोर्ट्रेट करके लोगों के सामने दिखाया जाता। देखें ये इस्लाम, जो इस्लाम के मानने वाले हैं, ये दुनिया का तासुर दे रहे हैं कि तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, तुम्हें जान से मार देंगे। फिर उसके बाद आप देखें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आप देखें ड्रामा सीरीज़ आई, फिर इसके अलावा मूवीज़ आई, और उसके अलावा प्लेज आए बहुत सारे। आप देख लें उसके अंदर जितने गेटअप्स थे जिनको इंतहा पसंदों के साथ जोड़ा गया, टेररिस्ट जो थे उनका गेटअप खासतौर पर मुसलमानों के साथ नहीं किया गया। उसमें आप देखें उनका लिबास, उनका वज़ाकता, उनकी दाढ़ी, उनका रुमाल होता था ख़ास किस्म का, उनकी ख़ास किस्म की एक कैप जो थी, उसको एक दुनिया की सबसे परसेप्शन दी गई कि ये जो दुनिया में दहशत गर्द होते हैं वो इस तरह के होते हैं, इस टाइप के होते हैं। और ख़वातीन को दिखाया गया कि अबाया में मौजूद थी, इस तरह की एक तस्वीर कशी की गई। और मैं पहले बात की थी, इस्लामोफोबिया एक मिशन के साथ साथ एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री भी है। इस पर बहुत अरबों डॉलर्स इस पर खर्च किए गए हैं। असल में क्योंकि मुझे ज़्यादा फिगर्स और फैक्ट्स के इसलिए पता है कि मेरी PhD भी इसी में से थी, मैंने बहुत डिटेल इसके साथ रिसर्च की और बहुत सारे जो इस्लामोफोबिया रिसर्च सेंटर थे मुख्तलिफ ममालिक के, उनके साथ काम करके देखा। तो मैंने देखा कि इस कदर ख़ास तौर पर मतून किया गया। और जहाँ पर हम यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं या UN नेशन की बात करते हैं, जहाँ पे वहाँ पर आज़ादी इज़हार राय मौजूद है, वहाँ पे इंसानियत, बुनियादी इंसानी हकूक़ मौजूद हैं,
اس کے باوجود بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن ان کنٹریز کے اندر موجود تھی، اور خاص طور پہ مسلمانوں کو ٹارگٹ کر کے وہاں پہ سرچ آپریشنز کا آغاز کیا گیا، اور 10-12 سال ایسے بڑے کنٹریز کے اندر، میں نام نہیں لینا چاہتا، بہت بڑے بڑے کنٹریز کے اندر پورے ایکٹ بنائے گئے، پورے لاز بنائے گئے، جہاں پہ ایئرپورٹس کے اوپر، ریلوے اسٹیشنز کے اوپر صرف مسلمانوں کی، جو مسلمان ہوتے جن کی داڑھی ہوتی تھی، پگڑی، کیپ، یہ مسلمانوں جیسے لباس انہوں نے پہنا ہوا ہے، خواتین عبایا اسکارف میں موجود ہیں، ان کی خاص طور پر تلاشی لی جاتی تھی، اور بہت زیادہ لوگوں کو وہاں پہ سامنا کرنا پڑا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جب سوشل میڈیا آیا، سوشل میڈیا کے آنے کے بعد تو اس میں بہت زیادہ تیزی آ گئی۔ آپ دیکھیں بہت سارے فورمز، بہت سارے بلاگز، بہت زیادہ آپ دیکھتے ہیں کہ گروپس بنے ہوتے تھے جہاں پہ خاص طور پہ ایک جیسے چنگاری لگائی جاتی تھی، ہیش ٹیگ دیا جاتا تھا کل آل مسلم، ہیش ٹیگ کل آل مسلم، اور اس کو ہیش ٹیگ کو بڑھایا جاتا، اور جب یہ جو نیوزی لینڈ والا واقعہ ہو اس کے پیچھے بھی آپ دیکھیں ایسی ویڈیو گیمز، ایسے جو ویڈیو اینیمیشن جو تھیں ان کو پراپر کیا جاتا تھا کہ وہاں پہ جب ویڈیو گیمز کو آپ دیکھیں تو مساجد کو نشانہ بنانا وہاں کے اندر، وہاں پہ جو ٹیررسٹ کی جو جگہ تھی جہاں پہ وہ گیم میں دکھایا جا رہا ہے کہ یہاں پہ جو ہے آپ کے اوپوننٹ جو ہیں یہاں پہ پناہ لے رہے ہیں، ان کو آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے، ان کی وہ جو حیت تھی، جو ان کا سارا سٹرکچر تھا وہ مساجد کی طرح، مدارس کی طرح، اسلامک جو تھا آرکیٹیکچر اس سے منسوب کیا گیا تھا۔ اس طرح کی چیزیں جو تھی ایک پرسیپشن دینا کہ مسلمانوں کے ساتھ ہی اس ساری دہشت گردی کا تعلق ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے سوشل میڈیا کے الگوریتم، آپ نے پیلسٹائن کی بھی بات کی، ابھی دیکھیں آپ پیلسٹائن کے حوالے سے کتنی بڑی ایک کمپین چلی، آپ اپنے سوشل میڈیا پہ پیلسٹائن کے حوالے سے کوئی چیز اپلوڈ کرتے تھے آپ کا اکاؤنٹ بند، اور اکاؤنٹ بند، آپ کا ریسٹرکشن، بالکل پوسٹیج ختم ہو جاتی تھی، بہت سارے لوگوں کو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا تھا، آپ خاص قسم کے ورڈنگ جو ہے وہ یوز نہیں کر پاتے، پیلسٹائن کو فلسطین اردو میں نہیں لکھ سکتے سوشل میڈیا کے اوپر، بہت ساری چیزیں، یہ ساری چیزیں دیکھیں تو سمجھ آتا ہے، یہ ساری چیزیں سمجھیں تو یہ ساری کی ساری اس گیم کا حصہ ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو بات ہے نا کہ جہاں آپ سوشل میڈیا کا ذکر کریں، اتنا پاورفل ٹول آج کے دور میں بن چکا ہے، تو جو اینٹی اسلاموفوبیا کیمپینز ہیں وہ بھی تو تیزی سے اس پہ بڑھنی چاہیے، وہ فورمز پھر کیوں نہیں اتنا افیکٹولی کام کر رہے؟ جی بالکل، بڑی خوبصورت آپ نے بات کی، اسے ہم کہتے ہیں 5th جنریشن وار، فکری جنگ کا دور ہے، عربی میں سے کہیں گے الغزو الفکری، یہ اصحاب کی جنگ ہے، فکری جنگ کا دور ہے۔ آپ دیکھیں گے اس میں جو ٹول یوز ہو رہے ہیں وہ میڈیا کے، سوشل میڈیا کے ٹولز یوز کیے جا رہے ہیں۔ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ دیکھیں جب آپ میدان جنگ میں اترتے ہیں تو پھر آپ اپنے جو اوپوننٹ ہوتے ہیں اس کا اندازہ لگاتے ہیں کہ وہ کس ٹیکنالوجی کے ساتھ میدان میں اترا ہے۔ ہم جہاں پہ اب کھڑے ہیں ہم ٹیکنالوجی کے دور میں بہت پیچھے ہیں، لیکن میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں ان بہت سارے اسلاموفوبیا ریسرچ فورمز کو جنہوں نے اس پہ کردار ادا کیا۔ آپ دیکھیں پاکستان کو ہم ہمیشہ یہ پیش کرتے ہیں کہ پاکستان جو ہے اس کے اندر یہ ہو گیا وہ ہو گیا مسائل، یہ اسلاموفوبیا کی آواز پاکستان نے اٹھائی، یہ اسلاموفوبیا کا جو 15 مارچ کا آج ہم دن منا رہے ہیں اس کا سہرا پاکستان کے سر پہ جا رہا ہے، اور الحمدللہ مجھے یہ اعزاز حاصل تھا الحمدللہ کہ پاکستان کے سب سے پہلا اسلاموفوبیا ریسرچ سینٹر میں نے بنایا، اور ہم نے اپنے ادارے میں البدر میں بنایا اس کو، اور اس کو کام بھی کر کے دکھایا۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں بہت سارے ادارے الحمدللہ یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر، اور پوری یورپی یونین کے اندر وہاں پہ کام کر رہے ہیں، اور اسی طرح OIC جو ہے آرگنائزیشن اسلامی کنٹریز جو ہے، اس کے علاوہ مسلم ورلڈ لیگ جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر رہی ہے، تقریب بین المذاہب اپنا کردار ادا کر رہی ہے، اور اسی طرح جو ترکی کی جو ہے پریزیڈنسی جو ہے ریلیجیس افیئرز کی وہ اس پہ کام کر رہی ہے۔ تو یہ سب لوگ اپنا اپنا کردار، اپنا اپنا کام جو ہے کر رہے ہیں اپنے اپنے حصے کا، ہمیں انہیں سپورٹ کرنا ہے، ہمیں ان کی چیزوں کو شیئر کرنا ہے، ان کے جو پبلیکیشنز ہیں ان کو دنیا کے سامنے عام کرنے کی بہت ضرورت ہے، اور اس کے لیے میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ جہاں پر تھنک ٹینکس کو، جہاں پہ اسلام فوبیا کو بڑھاؤ کے لیے بہت سارے لوگوں کے لیے میڈیا کے اوپر اور سیریز بنانے میں بہت زیادہ سرمایہ خرچ کیا جا رہا ہے، ہمیں بھی اس طرح مسلمانوں کو ان کو افینڈ کرنے کے لیے ہمیں بھی پیسہ خرچ کرنا پڑے گا، ہمیں بھی میدان میں آنا پڑے گا، ہمیں بھی اس ٹیکنالوجی کا جواب اسی ٹیکنالوجی میں دینا پڑے گا۔ پہلے ہمیں خود کو بہتر کرنا ہے نا، اس لیول تک جانا ہے تاکہ ہم وہاں پر اس طرح کمپیٹ کر سکیں۔ آپ نے OIC کا ذکر کیا اور اس سے پہلے ہم فلسطین کے حوالے سے بات کرتے، ڈو یو تھنک ڈاکٹر صاحب کہ فلسطین جیسے سینسٹیو میٹر کے اوپر OIC بھی ہے یا کوئی بھی تنظیم ہے، انڈیویجولی ہم بھی صرف مذمت کی حد تک ہی محدود رہ گئے ہیں؟ قراردادیں تو بہت ساری پیش کی جاتی ہیں، مذمتیں انٹرنیشنل لیول پر، سفارتی سطح پر بھی کی جاتی ہیں، لیکن وہ چیزیں ہم مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر پا رہے ہیں۔ جی بالکل، دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بار کیا کہ جب اگر آپ کوئی برائی ہوتی دیکھیں تو اس کو روکیں، ہاتھ سے روکیں، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتے زبان سے روکیں، زبان سے نہیں روک سکتے دل میں برا جانیں۔ دیکھیں جو فلسطین کا معاملہ ہے، یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مسلمان چھوڑے، کوئی انسان جو ہے کسی بھی مذہب سے ہو، کسی دنیا کونے میں رہنے والا ہو، اس کے دل میں جو اس کا درد، کرب اور تکلیف ہے، میں سمجھتا ہوں کہ
اس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. اور جس قدر بے دردی کے ساتھ معصوم بچوں کو, خواتین کو, نہتے شہریوں کے نشانہ بنایا گیا, میرا خیال ہے کہ دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. جب سے دنیا بنی ہے جو ظلم وہاں پہ ہو سکتا تھا, جو کیمیکل, جو ویپن وہاں پہ یوز ہو سکتے تھے, سب کر کے دکھائے. اور جس قدر میں سمجھتا ہوں کربناک طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ جو پچھلے 2 سال سے جو سلوک کیا گیا, میں سمجھتا اس کی جتنی مذمت کرے کم ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں بحیثیت پاکستانی قوم, الحمدللہ ہم نے بحیثیت پاکستانی قوم پاکستان میں رہتے ہوئے جو ہم کردار ادا کر سکتے تھے ان کی ہیلپ کے لیے, ان کی مورل سپورٹ کے لیے, ان کے لیے دعاؤں کے لیے, اس کے علاوہ ہماری بہت زیادہ آرگنائزیشن جو ہیں ان کے لیے کام بھی کرتے ہیں. ہمارے خود پاک آرمی کے بہت سارے ایروپلینز جو ہیں وہ سامان لے کے گئے, گورنمنٹ کی طرف سے سامان لے کے گئے, اور یونائٹڈ نیشنز کے جتنے رولز ہیں ریگولیشن ہے اس کے اندر رہتے ہوئے انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے. اور اسی طرح دیگر اسلامی ممالک ہیں, دوسرے جو غیر مسلم ممالک بھی ہیں, جس نے سپورٹ کی ہے, میں سمجھتا ہوں ذرے سے لے کے پہاڑ تک ہمیں سب کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سب کو اس کا اجر دیں گے. ٹھیک ہے, انڈیویجولی ہم جو کر سکتے ہیں, ہماری جتنی طاقت میں ہم اتنی آواز بلند کریں. ہم سے سوال بھی اس کے مطابق کہ روز قیامت کیا جانا. ناظرین, ٹرانسمیشن کا وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکے. اپنا بہت خیال رکھیے. انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی وقت سحر. اللہ حافظ.